तेरा कलाम बीज की तरह बोया जाए, तेरा कलाम 30 गुना 60 गुना 100 गुना फल लाए, तेरा कलाम जिंदगियों को बदलने वाला हो। तेरे कलाम के वसीले से जो दो धारी तलवार है, एक धार से इब्लीस कटे और एक धार से हमारे दिल कटे। जो पत्थर के दिल आज के कलाम के वसीले से गोश्त इंदलो, हमें शिनमा होने के लिए तैयार कर। मैं तेरा नकामा खादम तेरी मेहनत करता हूँ। खुदा मुझे अल्फाज और तरतीब दे, यीशु के अलकादर नाम के वसीले से, आमीन। कलाम मुक़द्दस में से तलावत सुनेंगे। मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजील बयान 9वां बाब और 32वीं आयत से 34वीं आयत तक। कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजील बयान 9वां बाब और 32वीं आयत से मैं तलावत करूँगा। जब वो बाहर जा रहे थे तो देखो लोग एक गूंगे को जिसमें बदरू थी उसके पास लाए, और जब वो बदरू निकाल दी गई तो गूंगा बोलने लगा, और लोगों ने ताज्जुब करके कहा कि इस्राएल में ऐसा कभी नहीं देखा गया। मगर फरीसियों ने कहा कि ये तो बदरूहों के सरदार की मदद से बदरूहों को निकालता है। खुदा का शुक्र उसके कलाम के लिए। हाँ, गूंगे खुदा पैदा करता है, अंधे खुदा पैदा करता है। खुरूज की किताब 4 बाब जब हम पढ़ते हैं तो इस बात का हमें पता चलता है। खुदा ने मूसा से कहा, तब 10वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। तब मूसा ने खुदावंद से कहा, आए खुदावंद, मैं फसीह नहीं, ना तो पहले ही था और ना जब से तूने अपने बंदे से कलाम किया, बल्कि रुक रुक कर बोलता हूँ और मेरी ज़ुबान कुंद है। तब खुदावंद ने उसे कहा कि आदमी का मुंह किसने बनाया है, और कौन गूंगा या बहरा, बीना या अंधा करता है? क्या मैं ही जो खुदावंद हूँ ये नहीं करता? इसका मतलब है कि पिछले हफ्ते हमने सीखा था कि अंधे खुदा, जब पिछले हफ्ते हमने सीखा था कि 2 अंधे यीशु के पास आते हैं और यीशु उन्हें शिफा देता है, और ये पेश गोइयाँ पुराने अहदनामे में की गई थी। पहले नंबर पर तो हमने सीख लिया कि ये बीमारियाँ खुदा लगाता है, अंधे खुदा पैदा करता है। और आज जो हवाला हमने सुना है वहाँ भी हमें पता चलता है कि गूंगे भी खुदा पैदा करता है, क्योंकि खुदा ने मुक़द्दस मूसा से कहा, मुक़द्दस मूसा रुक रुक कर बोलता था, अच्छी तरह नहीं बोल सकता था। खुदा ने उसे कहा कि तू जा, वो कहता मैं नहीं जानूंगा, मैं तो रुक रुक कर बोलता हूँ, और खुदा ने कहा कि ये मैं पैदा करता हूँ, तू जा। और फिर खुदा के कलाम में से इस बात को सीखते हैं कि यीशु के आने से 750 साल पहले खुदा ने एक ऐलान किया था यशायाह नबी की किताब में, उसके 29वें बाब 18वीं आयत में खुदा ने कहा था, उस वक्त बहरे किताब की बातें सुनेंगे और अंधों की आंखें तारीक और अंधेरे में तारीकी और अंधेरे में देखेंगे। खुदा ने ये पेश गोई यीशु के आने से 750 साल पहले की थी कि उसके आने के साथ बहरे किताब की बातों की, कलाम की बातों को सुनोगे। और कलाम कौन है? कलाम मेरा और आपका यीशु है, वो मुजस्सम कलाम है। और उसके आने पर यह 750 साल पहले बयान कर दिया था कि उसकी बातें बहरे भी सुनेंगे जिनके कान बंद है। और यही नहीं, मैं तो इससे एक कदम आगे जाऊंगा, मेरे यीशु की आवाज़ तो मुर्दे भी सुन लेते हैं। ये तो जिंदा है। लाजर 4 दिन का मुर्दा कब्र में पड़ा है, जिसके कान गलने सड़ने शुरू हो गए। उसकी बयान कर रही थी कि इसके पास से तो बदबू आती होगी। याद रखें कि यीशु की आवाज़, जो अगली बात मैं करने वाला हूं, यीशु की आवाज़ गले सड़े मुर्दे भी सुन लेते हैं। ये तो जिंदा है। ये यीशु के आने से पहले बयान किया गया था। फिर 35वें बाब यशायाह नबी के 35 बाब में कलाम में लिखा है, जो पेशगोई की गया है, उस वक्त अंधों की आंखें वाह की जाएंगी और बहरे के कान खोले जाएंगे। बहरे के कान खोले जाएंगे।
یہ میں نے پچھلے ہفتے بتایا تھا کہ یاد رکھیں کہ آج تک کوئی ڈیلا نیا نہیں بنا سکا, آج تک کوئی کان نہیں بنا سکا. سائنس نے بڑی ترقی کیا, دل کے آپریشن ہو رہے ہیں, میرا بھی ہوا تھا, اور بڑے ہزار نئے ڈال دیتے ہیں. گردے پچھلے ہفتے ایک خاندان میرے پاس آیا, دعا کرو ٹرانسپلانٹیشن ہونی ہے, گردے بدل دیتے ہیں, ایک دوسرے کو دے لے لیتے. لیکن پاکستان میں نے پچھلے ہفتے بتایا تھا کہ سری لنکا سے آنکھیں بھی آتی ہیں جو لگ جاتی ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ آج تک ڈیلا کوئی نہیں بنا سکا. اگر کوئی ڈیلے بنا سکتا ہے تو وہ صرف میرا یسوع بنا سکتا ہے. اگر کوئی بند کانوں کو کھول سکتا ہے تو میرا یسوع کھول سکتا ہے, کیونکہ یہ وہ کام ہے جو خدا کرتا ہے. اور اس کے آنے سے پہلے یہ وعدے 700 سال پہلے کر دیے گئے تھے. اور یہاں پر ایک شخص ہے جس کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے کہ وہ شخص گونگا تھا. جب وہ باہر جا رہے تو دیکھو لوگ ایک گونگے کو جس میں بدرو تھی اس کے پاس لائے. اب دو باتیں ہیں کہ یہ شخص گونگا ہے, بول نہیں سکتا, سن بھی نہیں سکتا شاید, دو اسے لے کر آئے ہیں. اور پچھلے ہفتے اتوار جو بات میں نے بتائی تھی, جو ہم نے سیکھی تھی, وہ یہ تھی کہ ایک اندھے کو بھی کوئی لوگ لے کر کسی نے دونوں اندھوں کو بتایا تھا. کئی لوگوں نے اندھوں کو بتایا ہوگا کہ اگر کوئی تمہیں شفا دے سکتا ہے تو وہ یسوع ہے. انہوں نے سن لیا تھا, انہوں نے جانا ہوگا, کسی نے ان کی مدد کی تھی اور وہ یسوع کے پیچھے بھاگے. اور دوسری بات میں نے سکھائی تھی کہ وہ یسوع کے گھر میں آ گئے اور شفا انہیں یسوع کے گھر میں ملی. اور یہ بھی جو گونگے ہیں ان کی شفا بھی یسوع کے گھر, یسوع کفرنہوم میں رہتے تھے, اور یہ بھی کفرنہوم میں یسوع کے گھر میں آ گئے ہیں. انہیں بھی کوئی لے کر آیا ہے. اور آج کے کلام میں سے دوسری بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, جب آپ بھی کسی کو لے کر آتے ہیں خدا آپ کے ایمان کے وسیلے سے معجزے کر دیتا ہے. خدا آپ کے ایمان کے وسیلے سے معجزے کر دیتا ہے. یہ نہیں جانتا, یہ سن نہیں سکتا, یہ بول نہیں سکتا, اور لانے والوں کا ایمان یسوع دیکھتا ہے. اور آج جو میں نے پہلے بات کی تھی کلام شروع کرنے سے پہلے کہ خدا مجھے اور آپ کو استعمال کرے کہ ہم بہت سے لوگوں کو خدا کے پاس لے کر آئیں. اور جتنے لوگ یسوع کے پاس آتے ہیں, یاد رکھیں کہ یسوع نے جب بندوں کو شفا دی تھی, پچھلے ہفتے میں نے بتایا تھا, تو یسوع نے سوال کیا تھا کہ تم اعتقاد رکھتے ہو, تم ایمان رکھتے ہو. اور وہ یسوع پر ایمان لے آئے تھے. انہوں نے یسوع کو خداوند بول دیا تھا, وہ یسوع کے قدموں میں آ گئے تھے, اور انہوں نے آنکھیں بھی پا لیں, اور آنکھیں ہی نہیں پائیں بلکہ انہیں نجات بھی مل گئی تھی. اور یسوع نجات میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے. اس کے گھر میں آ گئے ہیں, وہ دونوں بھی اس کے گھر میں آ گئے ہیں, اور آج ایک گونگا بھی اس کے گھر میں آ گیا ہے. اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ اودے گھر وچ آیا کرو, اودے گھر چ شفا بھی ہے. تو زبور 96 کی آخری ہم گاتے ہیں, اودے گھر وچ عزت دولت, پاک گھر وچ اودے نیکی نال آنا. اس کے گھر میں آئے. یہ دو شخص کے علاوہ تیسرا شخص خدا کا کلام اس بات کو بیان کرتا ہے کہ ایک گونگے جس میں بدرو تھی. اب اس کی بیماری کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بیماری کی وجہ کیا ہے کہ اس میں بدرو ہے. اس کا مطلب ہے یہ بیماری جو اس کو لگی ہے, گونگا جس نے کیا ہے, وہ بدرو ہے. اس کا مطلب ہے کہ بہت سی بیماریاں بدروہیں لگا دیتی ہیں. بہت سی بیماریوں کی چند وجوہات میں بیان کرنا چاہتا ہوں. ایک وجہ گناہ ہے. یسوع جب بیماروں کو شفا دیتا تھا, یسوع نے جب فالج والے مریض کو شفا دی, یسوع نے کہا جا تیرے گناہ, اٹھ اپنی چارپائی اٹھا اور چلا جا. خدا نے اس کو گناہ معاف کیے, اس کی بیماری جاتی رہی. گناہوں کی وجہ سے بیماریاں لگتی ہیں. دوسری وجہ آج کلام مقدس میں ہم سیکھتے ہیں کہ شیطان بیماریاں لگاتا ہے. اور تیسری وجہ خدا بھی بیماریاں لگاتا ہے. اور آج کے کلام میں سے اگلی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ کچھ بیماریاں ہم خود بھی لگا لیتے ہیں. کئی دفعہ لوگ آتے ہیں, کل پرسوں بھی خاندان آیا ہوا تھا, اور انہوں نے بتایا کہ پرسب چنگے پہلے ٹھیک ہو گئے تھے, ہم اب پھر بیمار ہو گئی ہے. میں کہا کتنے سالوں بعد آئے ہو؟ میں کہا تسی پھر ہی آنا ہے جو دوبارہ پھنس جاندے. کئی دفعہ ہم یاد رکھیں کہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ
शैतानी कुव्वतें छोड़ देती हैं, घर को खाली देखती हैं, फिर आ जाती हैं। इसलिए मेहरबानी से यहाँ 2 लोग आए हैं और यीशु के घर में आ गए हैं, और मेहरबानी से जब उसके घर में आए तो फिर आते ही रहा करें, उसके साथ रफाकत रखें। इसमें बदरू है, और मैंने बताया कि बदरूहें भी बीमारियां लगा देती हैं। इस शख्स की हालत यह है कि इब्लीस के कब्जे में है, और इसकी हालत इब्लीस ने खराब की है। वो बोल नहीं सकता, हम्द नहीं कर सकता खुदा की। उसकी बीमारी की वजह यह है कि मैं शुक्र करता हूं खुदा का कि खुदा ने मुझे और आपको जुबान दी है, हम खुदा की हम्द कर सकते हैं। इस शख्स की बीमारी यह है कि ये हम्द नहीं कर सकता, सिताश नहीं कर सकता, प्रस्तुश नहीं कर सकता, कलाम को पढ़ नहीं सकता, बोल नहीं सकता, और ये हालत इसकी बदरूहों ने की हुई है, शैतानी कुव्वतों ने की हुई है, और इसकी इस हालत का जिम्मेदार वो है, इब्लीस है। और खुदावंद का कलाम इस बात को बयान करता है कि लोग उसको लेकर आए होंगे। अंधों ने सुना था, इन्होंने सुना भी कोई नहीं है। शायद इन्होंने सुना है और बोल भी नहीं सकता, उसके साथ बात भी नहीं कर सकता। और यीशु मसीह जब वो बदरू निकाल दी गई तो गूंगा बोलने लगा, और लोगों ने ताजुब करके कहा कि इस्राएल में ऐसा कभी नहीं देखा गया। यीशु ने उसको शिफा दे दी है, उसने रहाई पा ली है, और लोग ताजुब करने लगे हैं। और सच्ची बताऊं, कई दफ़ा मैं भी हैरान हो जाता हूं कामों को देखकर। जैसे पिछले दिनों एक लड़की, पिछले जुमे की इबादत में एक लड़की आई थी, इधर लड़का हमारे यहाँ टीम में है, उसकी बहन, और मैंने यहाँ वो लड़का खड़ा, उसकी बहन थी। हमने दुआ की, उसके पेट में शदीद दर्द, कट लग रहे थे अंदर, कह रही है। मैंने कहा लानती जो कुछ से पेट में निकाल दे। और जुमे की इबादत में वो आई थी तो हाथ में 3 ब्लेड थे जो उसके पेट से उल्टी के साथ निकले। रात की इबादत में, अच्छा जब रात को भी हम दुआ कर रहे थे, अच्छा मुझे नहीं पता इस बात का, अच्छा जब घर गई है फिर निकले थे। और मुझे जब कल आई, वो कह रही अभी भी मेरे पेट में दर्द है। मैंने उसे कहा लानती जो कुछ अब इसके पेट में वो निकाल दे। और उसका भाई बता रहा है कि रात को फिर जाके उसने उल्टियाँ की, और जो बाकी ब्लेड थे कितने निकले हैं, हाँ एक और ब्लेड निकल गया उसके पेट। और एक लड़की हमारे पास पिछले दिनों आई, ये मेरे लिए हैरान कुन बात है, हम उसके लिए दुआ कर रहे हैं, उसके मुंह से इतना बालों का गुच्छा निकला, कोई बात नहीं, ये निकलता रहता है। लेकिन जो हैरानी की बात थी, उसके नाक से सुइयां निकल रही थी, और मैं खुद देख कर हैरान हो रहा था कि कैसे कैसे काम इब्लीस करता है, कैसी कैसी बीमारियां लगाता है, कैसे कैसे काम इब्लीस करता है, कैसी कैसी बीमारियां इब्लीस लगाता है। यहां पर बीमारी है कि इसको गूंगा कर दिया हुआ है, इसका मुंह बंद कर दिया है। इब्लीस आज भी, जो बात मैं करने वाला हूं जरा कड़वी है, इब्लीस आज भी हमारे मुंह बंद कर देता है। लोग दुआ करने से डरते हैं, बोल सकते हैं लेकिन दुआ नहीं करते, बोल सकते हैं लेकिन कलाम ऊंची आवाज में नहीं पढ़ सकते। मुझे एक शख्स एक दिन कहता है कि पर सब 12 साल के बाद खुदा ने मुझे शिफा दी है, पर मेरे जो हौसला नहीं, मैं उत्ते आके बयान कर सका। मैंने कहा मैं तुझे बरकत देता हूँ, खुदा तुझे हौसला दे और आके गवाही दे। 12 साल के बाद खुदा ने उसे शिफा दी थी। कई दफ़ा हमारे पास जुबान होती है, हम लेकिन बोलते नहीं, हमद नहीं करते, तारीफ नहीं करते। जो अगली बात मैंने कहा जरा कड़वी है। कई लोग यहाँ आते हैं, अब तो शुक्र है खुदा का, लोग जितने भी आते हैं गाते हैं, तालियां भी बजाते हैं, लेकिन हमारे प्रेस्बिटेरियन चर्चों में लोग यूं करके बैठे होते हैं, क्वायर गा रही होती है, हमद नहीं करते। असल में उनके भी मुंह इब्लीस ने बंद किए होते हैं, उनके मुंह भी इब्लीस ने बंद किए होते हैं। खुदावंद के घर में आए हैं तो आप किस लिए आए हैं? इसलिए आए कि खुदावंद की इबादत करें, उसकी प्रस्तिश करें, उसकी मदद सराई करें, उसकी हमद करें। खुदावंद यही चाहता है। और इस गूंगे को जुबान देने का मकसद भी यह था कि गूंगा खुदा की हमद करे, गूंगा खुदा की प्रस्तिश करे, गूंगा खुदा की इबादत करे। उसको जुबान देने का मतलब ये था। और आज मेरी दुआ है खुदावंद आपकी जुबानों को खोल दे, खुदावंद आपकी जुबानों को भी खोल दे। जो दुआ नहीं कर सकते आप दुआ करना सीखें, जो गा नहीं सकते आज से वो गाना शुरू कर दे। इसको जुबान इसलिए दी गई है, इस गूंगे को इसलिए बोलना सिखाया गया है ताकि खुदावंद की हमद कर सके। खुदावंद का कलाम इस बात को बयान करता है कि
اسرائیل میں پہلا کبھی ایسے نہیں ہوا تھا. فریسی دیکھتے ہیں, فریسی پریشان ہوتے ہیں, اور یہاں پر بھی ہے, لوگ کچھ تعجب کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, آپ بھی کرتے ہیں. ایک فرق کلاس ہے, ایک اور فرق کلاس ہے جو مذہبی لوگ ہیں. مذہبی لوگ ہمارے درمیان ہوتے ہیں جو بڑے خطرناک ہوتے ہیں, روحانی نہیں. لوگ دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک مذہبی ہوتے ہیں, ایک روحانی ہوتے ہیں. لیکن مذہبی لوگ بڑے خطرناک ہوتے ہیں, وہ کوئی نہ کوئی بہانہ لب دینا, یسوع پر اعتراض کرنے کا. خدا کے خاطر فیصل آباد میں بڑی مشہوری ہے کہ پادری امرک بڑا بڑا جادوگر ہے. میں ادھر جدن لوگ میرے دس دینا نا فلانا پادری کہندا ہے پادری امرک بڑا بڑا جادوگر ہے, میں ادھر شکر کرنا کہ میرے یسوع تے بھی یہ الزام لگتا سی, مجھ پر بھی یہ الزام لگتا ہے. پادری کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں وہ پادری امرک آپ سوئیاں آپ ہی رکھی ہوندیاں, بلیڈ آپ ہی رکھے ہوندے, ہن شکر انہوں نے گھر جا کے نکلے نے, اتنے نہیں نکلے. جب ایسے معاشرے ہوتے ہیں تو لوگ مجھ پر الزام لگاتے ہیں پادری امرک نے ٹائیا کیتا ہے. مینوں آپ ہی نہیں پتا ویسے ٹائیا کی ہوتا ہے, لیکن کئی مجھے آ کے لوگ بتاتے ہیں جو بڑا بڑا جادوگر ہے, میں نے لوگ کو لاندے. یاد رکھیں کہ اگر میں جادوگر ہوں تو میں یسوع کے ساتھ ہوں, کیونکہ میرے یسوع پر یہ الزام لگتا ہے, میرے یسوع کو یہ کہا جاتا ہے یہ جادوگر ہے. یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ یہ بلزبول کی مدد سے, بدروہوں کے سردار کی مدد سے یہ سارے کام کرتا ہے. مقدس متی کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان 12واں باب 24ویں آیت میں, فریسیوں نے سن کر کہا یہ بدروہوں کے سردار بلزبول کی مدد سے بدروہوں کو نہیں نکالتا ہے. اور پھر وہاں پر ہم سیکھتے ہیں مرکز کی انجیل 3 باب 22ویں آیت, جو فقی یروشلم سے آئے تھے, کہتے تھے کہ اس کے ساتھ بلزبول ہے, اور یہ بھی کہ بدروہوں کے سردار کی مدد سے بدروہوں کو نکالتا ہے. اور یسوع ان کے سوالوں کا جواب دیتا ہے. بلزبول کے بارے میں ہم سیکھیں گے بعد میں. یسوع ان کے سوالوں کا جواب دیتا ہے. مقدس متی کی معرفت لکھا گیا انجیل بیان 12واں باب اس کی 26ویں آیت میں, جب وہ کہتے ہیں نا یہ بلزبول اور بدروہوں کی مدد سے, بدروہوں کے سردار کی مدد سے بدروہوں کو نکالتا ہے, یسوع کہتا ہے اور اگر شیطان ہی شیطان کو نکالے تو وہ آپ ہی اپنا دشمن ہو جائے گا. اس کی بادشاہی کس طرح قائم رہے گی؟ پھر اس کی بادشاہی کیوں کر قائم رہے گی؟ یاد رکھیں کہ جادوگر بدروہوں کو نہیں نکال سکتے, وہ کوئی اپنا چکر چلا دیتے ہیں, کوئی اپنا کام کر دیتے ہیں. اگر کوئی بدروہوں کو نکال سکتا ہے, اگر کسی نام سے بدروہیں بھاگتی ہیں, تو وہ صرف میرا یسوع ہے, وہ صرف ہمارا یسوع ہے. وہ کہتے ہیں بلزبول کی مدد سے. بلزبول ہے کیا؟ رہائش کا خداوند اسے کہتے تھے, اونچے مقاموں کا خداوند اسے کہتے تھے. اس کی پوجا کی جاتی تھی. بنی اسرائیل قوم کے لوگ بھی اور بال کے پجاری بھی اس کی پوجا کیا کرتے تھے. اور یسوع مسیح اس کو شیطان کہتے ہیں. جب وہ الزام لگاتے ہیں, مقدس متی کی معرفت لکھے گئے انجیل کے 12ویں باب کو ہم پڑھیں, تو جب وہ کہتے ہیں نا کہ یہ بلزبول یعنی بدروہوں کے سردار کی مدد سے بدروہیں نکالتا ہے, تو یسوع کہتا ہے ان کے جواب میں اگر شیطان ہی شیطان, اس کا مطلب ہے وہ شیطان کی بات کر رہے ہیں کہ یسوع شیطان کی مدد سے بدروہوں کو نکالتا ہے. اور یسوع نے پھر جواب دیا کہ اگر شیطان ہی شیطان کا دشمن ہو جائے تو اس کی بادشاہی کس طرح قائم رہ سکتی ہے. اس لیے مہربانی سے یاد رکھیں کہ جب ہم بدروہیں نکالتے ہیں, اور میں نے تو ایک دن پہلے بھی کہا تھا تو میں شکر کرنا خدا دا, اگر تو میں کلا جادوگر سن میرے نہ کئی جادوگر پیچھے بیٹھے ہیں. یہ تو فیصل آباد کے ہیں تو آپ جانتے ہیں, میں تو شاید دوسرے شہر سے آیا ہوں, میری بیک گراؤنڈ تو آپ نہیں جانتے, لیکن ان کے تو جانتے ہیں کہ یہ جادوگروں کے بچے نہیں ہیں, آپ کے شہر کے بچے ہیں. اب یہ بھی بدروہیں نکالتے ہیں, بیماروں پر ہاتھ رکھتے ہیں, بیمار شفا پاتے ہیں, بڑے بڑے معجزے ہوتے ہیں. اور یہاں پر ہم کلام مقدس میں سے سیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ان کے سوالوں کا, مگر فریسیوں نے کہا یہ تو بدروہوں کے سردار کی مدد سے بدروہوں کو نکالتا ہے. بیماریاں بدروہیں بھی لگا دیتی ہیں. اور یاد رکھیں کہ گونگے کی زبان میں نے پہلے بیان کیا, انہوں نے بند کی تھی تاکہ وہ عبادت نہ کر سکے, گا نہ سکے. اور میری دعا ہے کہ جو یہاں گا نہیں سکتے, جو دعا نہیں کر سکتے, خداوند آج ان کی زبانوں کو کھول دے.
آج ان کے منہ کھل جائیں، وہ بھی دعا کرنا سیکھیں، دعا کرنا جانیں۔ اور دوسری بات جو آج کے کلام میں سے آپ کے سامنے میں نے رکھی وہ یہ تھی کہ مہربانی سے جس طرح اندھوں کو لوگ لے کر آئے تھے، ان کے ایمان کو مضبوط کیا تھا، آپ کو اور مجھے بھی ایسا کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طرح گنگوں کو کسی نے یسوع کے پاس بھیجا ہے، یسوع کے پاس لے کر آیا، ان کے ایمان کو مضبوط کیا ہے، مجھے اور آپ کو بھی ایسا کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری زندگی کی وجہ سے، ہماری خدمت کی وجہ سے بہت سے لوگ ایسا کریں۔ خدا آج کے کلام کے وسیلے سے ہمیں برکت دے۔ آپ سب کو بہت شکریہ۔